آپ رات کو اس دنیا سے تشریف لے آ رہے ہیں، اس رات یعنی شب ولادت رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علامہ قسطلانی رحمتہ اللہ علیہ فرمانے ہیں کہ شب قدر تو افضل ہے. اس واسطے پہلی گل شب ولادت رسول آپ کی ذات گرامی میں ظہور ہو رہا ہے اور شب قدر آپ کو عطا ہوئی ہے. اس مسئلے کے اندر تو کسی نہ کوئی جھگڑا نظر نہیں کہ شب قدر آپ کو اللہ نے عطا فرمائی اور شب ولادت جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. اس واسطے شب قدر تو افضل. اور تیسری وجہ ہوا ہوا کہ شب قدر اس رات کو ملائکہ نہ نزول ہونا، اس واسطے یہ رات افضل ہے. اللہ تعالی رسول قدر نے اندر اس کی وضاحت بیان فرمائی کہ انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح. اس نے اندر ملائکہ نزول ہونا اس رات کو آنے آنے اس واسطے بھی اس رات کی شان افضل والا. یقینا قرآن مجید بھی اسی رات کو آیا، ملائکہ بھی اسی رات کو نازل ہونے میں اللہ نے رحمت نے اور اس رات کی عبادت ایک رات میں ہزار رات میں برکات ہو رہتا ہے. انہی صفات کی وجہ سے یہ رات افضل ہے. اور جنہوں نے جس بھی وجہ سے شب قدر کو فضیلت دی گئی ہے یہ سب، لہذا ان جس وجہ سے اس رات کو فضیلت دی گئی ہے وہ کہنے واسطے کہن کو عطا ہوئی ہے وہ اللہ نے نبی کی وجہ سے تو کہ اللہ نے نبی تشریف لیا اور اللہ نے یہ رات ان کو عطا فرمائی تو اس وجہ سے اس کو فضیلت ملی گئی. لہذا شب ولادت کے لیے وہ شب قدر کو افضل ہے کہ اس رات حضور خود تشریف لے آئے. دوسری چیز ہے کہ یہ جو رات ہے لیلۃ القدر یعنی اس کو افضل کیوں؟ تیسری وجہ، تیسری وجہ ہے کہ لیلۃ القدر صرف عطا ہوئی ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے امت کو صرف پہلے کسی اسی کام یا اور کوئی چیز کو عطا نہیں کہ حضور نے امت کو عطا تھا. لیکن شب ولادت نے اندر در شب قدر وہ ہو گئی شب ولادت جس رات حضور سے قریب لے گئے اس رات یہ رات کو عطا ہوئی ہے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور شب ولادت نے اندر اللہ تعالیٰ نے سب موجودات کے فضل عظیم فرما دیا. سبحان اللہ. اللہ پاک نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. تمام جہاں تمام جہانوں میں موجود سب میں واسطہ مانتے کو رب رب بنا کر رات صرف عطا ہوئی اپنی امت کو اور شب ولادت وہ شخصیت تشریف لے آئی ہے یہاں پہ کہ جیری سب عالمین میں واسطہ کر لیا دیا. لہذا آپ کی وجہ سے تمام مخلوقات کو کہ اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا فرمائی لہذا یہ شب ولادت کا نفع زیادہ ہے اور ابھی افضل. اللہ اللہ میں میرے آقا فرمایا دوسری دنیا کے اندر تشریف لے آئے والد لیلۃ الوصال فرما چکے ہیں اجے 6 سال لیلۃ الوصال ہوئے
شفقت و محبت والدین دی انکار آ گیا ہوں دادا مطلق اور دادا کے مقدس پوتا بڑا پیارا ہے بے حد پیارا ہے تھوڑی دیر اپنی اکھیاں تو او جلن ویکھے اور ویکھنا ماں پسند من کرنے اپنی اکھیاں تو تھوڑی دیر واسطے گزارا کرنے اجے دو سال گزرے کے دادا بھی دادا وفات کرتے گئے اور شریف چچا کے تعلق نے زیرے یہ سفر سے حضرت ابو طالب آپ نے چچن عبد المطلب دادا کو بات لوگوں نے سمجھا کہ ابو طالب کے سیر الحیات حضرت ابو طالب کی اولاد پڑی لہذا یہ اپنی اولاد کی پرورش نہیں کر سکتے تھے پوتے کی پرورش میں کریں گے یہ مشکل ذمہ داری کو کا پڑا مشکل ہوتا ہے اللہ اللہ تعالی نے آپ نے چچا کے دل اندر اتنی محبت پیدا فرمائی تھی اتنی محبت آپ نے سچی اولاد نال نہیں دینی اپنے اس پتی دل نال محبت ہے اللہ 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 باپ نے بڑی شان فرمایا کہ پیدا ہوں میں تو باپ کا پایا اٹھا لیا پڑھنے لگے تو بات رو جدا چلنے لگے تو دادا اپنوں کو رواں ہوا ایک ایک سایا یوں ہی اٹھاتا چلا گیا کیوں سائے پسند آئے پروردگاروں بے سایہ کر دیا اس سایہ داروں سبحان اللہ سائے پسند آئے نہ پروردگاروں بے سایہ کر دیا اس سایہ دار کو جس سایہ تمام عالم پہ اللہ پاک کو سایہ پسند نہیں ہے تو میں عرض کر رہا ہوں کہ عرب میں رواج کے مطابق قبیلہ کا انصاف نہ تائیں مکے آئیں اور ہمیں دنیا میں چل کر پرورش واسطے لے لانا اے مکے والے اپنی اولاد پرورش اور آپ قبیلہ کے اندر کرے ہیں ہم دادا نے اپاد شجاعت پیدا ہو جائے حلیمہ بھی انہوں نے اندر ایک دائی ہے اس نے سواری بھی کمزور پیچھے رہ گئی ہے جس پہ پہنچیے تو بڑے بڑے رئیسوں نے اپنے عمر بچے دائیاں پہلے مایوس لوگ میں واپس چلی جاؤں گی غیب کا آئے اے حلیمہ ہم کر اج تیری موت میں ہم کرتا ہوں میں نکل آئے سبحان اللہ حلیمہ تیری قسمت کو حوروں کی رشت کر رہی ہیں آواز آ رہی ہے کہ بابا حلیمہ تیرے بیعت کرم کمایا جان اج یکتا عالم کا مخبار
سبحان اللہ حلیمہ جس ویلے ویلے کو بہت نظر لے کے واپس آ رہی ہیں سواری جڑی چلن نہ آئی لے اس نے حالت حلیمہ روکے دیے سواری چھوڑ نہیں دے دو گئی حلیمہ نے پھر نندر پر قدر کیا اندازہ ہو سکنا حلیمہ نے پکیاں جنہوں نے مدتا تا خود دینا نہیں لیا انہوں نے جنہوں میں شروع کر رکھتا جرا ختم ہو چکی رہی ہیں میں مختصر کر رات ہو گئی اندھیرہ چھا گیا آقا حد نے اندر آقا پورے نے اندر جس ویلے حلیمہ سادیاں نے آپ کو پنگوڑے اندر آپ کا رحم کرایا آپ رب نے پیا نے چند کھلایا ستارے ٹھکرائے اور کیا منظر دیکھے نے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم پنگوڑے نے اندر لیتے ہوئے نے اور حضور جس پاسے ہاتھ رکھے نے چند اس پاسے ہو جانا ہے سبحان اللہ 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 ہمارے سنت اس مقام پہ فرمایا کہ چاند جھک جا تاج تر انگلی اٹھا کے مہت میں کیا حاصل لگا عائشہ پر دلوں نور گا ایک روایت کیا جا رہی ہے آپ نے پیارا رکھا حضرت عباس رضی اللہ تعالی آپ مسلمان ہو گئے جنگ بدر سے کہتی ہو آپ دو چھوٹے ہیں بہت پیارے ایمان ہیں جن نے حضرت حمزہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی جنہوں نے لاش کو بڑا پڑا حضرت عباس ایک دن آنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کو پتا ہے کہ میں کیوں ایمان لے آیا میں ایسا ایمان لے آیا کہ جس میں لگ ایسا چھوٹے آئے کہتا ہویا ہے میں تو آپ کو پوڑے نے اندر بیٹھا آئی تو سانتا نہیں شارہ کرنے ہے جنگ سے پاس ہو جانگا آئی اور جنگ میں نارا جلا کرنے ہے میں بچ بچ تو آپ کو رہتا ہے میں اس میں ایسے گلو ایمان اللہ اللہ کیا یہ جلتا تھا اشاروں پر پھر حضور نے اپنا چچا نے گل لگائی اور بھائی آپ نے فرمایا کہ جان بالکل صحیح ہے میں چند نال گل لینا وہ میرے نال گل لینا ہی اور جس ویلے لے آنی کر کر اللہ اور کعبہ طواف بھی کیتا حلیمہ اکتفا نے بیت اللہ شریف کے اندر حضور بھی چاہے ہوئے ہیں آپ اپنا کو بٹھا کے اور آپ سب سب کام نہیں آنے واپس آئے ہیں تو دو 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 بڑی پریشان ہوئی ہیں بڑا قرار آتا ہے کتنے پھریاں نے اور جے پھریاں نے آپ سب نے آگے گزر دیا نے تم کو تو سجدے نے اندر گر جانے نے حضور رونا رونا کے حلیمہ حضور تلاش کر رہی ہیں پریشان ہو رہی ہیں آواز آئی کہ اما پر یا مانا کر جاتا مجھے دیو بلکہ عالم یا مانا کر جاتا اندر اے حلیمہ نہ کر اے شور نہ کر کائنات اندر کائنات اس نے اندر تو گم ہو سکتی ہے لیکن وہ گم نہیں ہو سکتا تو کم کام کرنی ہے نہ کر اللہ اللہ او دائی حلیمہ تیرے تو قربان جاؤں
ایسے آقا اللہ نے محبوب وہ بچپن اندر پر رہنے والے دودھ پلانے والے دیکھو تائی حلیمہ دے باغ چلے نبی پاک کو چھڑاؤں دیے جس کے پیروں کی خاک نو نبی کر مختصر بچپن اور آپ جس قلعے گئے ہوئے ہیں آپ سب سے پہلے آئی زندگی گزری ہے اس وقت کیا ہوا ایک وقت سب سے پہلے اللہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے داتا ہوئے ہیں تو سارے اجازت مشہور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پس پس کا فرمایا حضور نے چاچا منگائی چاچا رکھ کے آپ آئے تھے اجرے ارے اصل کے چاچا رتے رکھ رہا اور سارے سرداروں کو بلایا فرمایا کہ سارے قبیلے نے سردار نے کمایا سردار وہ سردار آ رہا سارے چوکم پڑ رہا سارے نے چوکم پڑ رہے ہیں وہ کہہ پہلا شاہی نے نارو جگہ دے لے گئے آپ نے اجرے اصل کو اٹھا کے اس مقام پہ رکھ لیتا سارے راضی خوش ہو گئے کہ کیا ہی آئی اللہ سنا ہوا ہے سبحان اللہ اللہ میرے آقا کی علام کا جانو والے جان رہے ہیں کہ اللہ آپ کا چچا ایک دفعہ شام کافلے واسطے تیار ہے کافلے واسطے تیار ہے اس وقت آپ کی عمر مبارک 12 سال ہے آپ کا چچا کافن کہ چچا پرائمری نہ لانا کا چچا بڑا پریشان ہو جانا ہے کہ تب تو اللہ راوان نے اندر کا ایک بول پر جارا جاوے لیکن اپنا پیارے بچے جنا دل بھی رنجانا کرنا چاہنا لہٰذا کافلا روانہ ہوا اور کافلا چلا گیا شام کے اندر جس ویلے وہ کافلا چلنا چلنا اسلام کار ہوتے ادھر ایک راہ عیسائی آیا اس کی عبادت گاہ اس جگہ نے کافلے نے جا کے ڈیرا لایا روکا ہے تو جس ویلے اس راہب نے اس نے نظر حضور تے پئی تے او فورا روکا کہ ہائے مرسلے شفا شریف قاضی عیاض رحمتہ اللہ علیہ مشہور دوست اس نے اندر ایک حدیث انہوں نے نقل فرمائی ہاں اس کو پوچھا گیا راہ کیا آنا کہ سید المرسلین اس نے آتا جس میرے تو آپ آگے آگے کر رہا ہے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ پوچھا رہنا کو سلام اور سجدہ کرتا ہے یہ علامہ تو شہباز شریف سے لے کر قاضی عیاض رحمتہ اللہ علیہ کے نے ایک حدیث ہی سلام نے کی تھی اور اس حدیث نے راوی سیدنا علی جل رب اللہ وجہ حضرت مولا علی جل رب اللہ وجہ حدیث نے راوی نے اور وہ فرمانے نے کہ میں کو وہ پتھر آج تک کی یاد ہے کہ جنہوں نے کوڑو حضور حضرت نے ہے کہ وہ پتھر بلند آواز نال حضور کے سلام دے رہے مولا علی پتھر ہلا یاد
اللہ اللہ سرائے میں گھر سن کے ابو طالب کے دل کے اندر اور بھی زیادہ محبت پیدا ہو گئی. اللہ اللہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جوں جوں عالم شباب کے اندر قدم رکھنے گئے آپ اخلاق اور محاسن اور صدق و صفا کو ابو طالب کی خوشیاں اور بھی زیادہ ہو گئی. اور ابو طالب کوئی بھی کم حضور مشورت کے بغیر کریں یا آپ سے چاہا کوئی بھی کم آپ کے مشورے کے بغیر نہ کریں. نیکی اور پاک فاضل یہ عالم ہے کہ سارے آپ کو صادق اور امین آتے ہیں. حضرت خدیجہ الکبرا نصار آپ کے لئے انہوں نے عقد کے اندر آیا ہے تو امیر لیکن وہ وقت ہے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سارا مال راہ خیانت کر تقسیم ہو چکا. اللہ اور خود چاچا لالا کپڑے پہنے نے اور مال قربان ہو چکا ہے. وہ پیمان لا کے اللہ نے غارہ میں اندر پہاڑ اندر اللہ نے عبادت کے اندر مصروف کرانے فرش کے سنوں والے سسوں کے کھجوروں کے گزر گئے میں 40 سال گزر گئے 40 سال جس ویلے پورے ہوئے غارے ہرا غارے ہرا ہے اور پھر لکھے نے کہ تاریخ ہے 22 فروری 610 عیسوی 22 فروری 610 عیسوی وہ عظیم شاعت میں اندر جبرائیل امین پہلی بار سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت میں اندر حاضر ہوئے اور عرض کی تھی کہ ایک اور جبرائیل امین حاضر ہوئے بار اندر آپ عبادت کے اندر مصروف جبرائیل امین بولے اقرا پڑھیے میرے آقا نے فرمایا ما بتاری کہ میں تو پڑھنے والا نہیں ہوں میں کسی درس اندر کسی سکول اندر تعلیم حاصل نہیں کی تھی میں تو نہ پڑھ سکتا. اللہ اللہ جبرائیل امین نے آپ کو سینے نے نال لایا دوبارہ عرض کی تھی اقرا پڑھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو نہیں پڑھ سکتا میں نہیں پڑھوایا. تیسری بار جبرائیل امین نے پھر سینے نے نال لا کے تے عرض کی تھی اقرا اس میں رب کے گل حضور نے پن آئے تھا ساری پڑھی پڑھی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس وحی کا بڑا اثر ہوا. اور یاد رکھو کہ ذرا اس آیت پہ غور کرو نا پہلی آیت کے بعد فرمایا ہے اقرا بسم ربک الذی خلق. اللہ پاک نے اپنے نام کا پہلے فرمائیے اس ضمیر اس ضمیر مرجع اللہ کے رسول نے ذات کہ اقرا بسم ربک الذی اضافہ پہلی اضافہ پر اللہ تعالیٰ نے آپ نے اپنے بہبو کی طرف فرمایا اللہ خلق نہ مقبول معذور ہے کہ پڑھ پڑھوں نال نہ اپنے رب نے جس نے پیدا کیا ہے خلق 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 پیدا اس نے مقبول معذور ہے یعنی خلق کل شیء جس نے ہر شے کو پیدا فرمایا ہے ایک تو اپنا رب نے نال نال
آپ نے اپنا اللہ تلاوت فرمائی ہیں، یہ اثر ہو رہا، آپ اس کو متاثر ہوئے، ہر تشریف لے آئے اور آپ نے حضرت مائی صاحبہ قدیت و کبرا کو یہ ساری داستان سنائی، تو آپ نے سن کے آپ کو بشارت دی تھی کہ تسان تو اللہ نے برگزیدہ رسول ہو، اور حضرت قدیت و کبرا اپنا حصہ ذات آئی ہائی ہائی بہت بڑا عالم ہے، بھائی بھائی ورکا پہ نوکر بڑے عالم عالم اور عالم حضور نے انہوں نے کوئی لے گئے اور سارا واقعہ سنایا، انہوں نے آگا کہ واقعہ یہ یاد ہے جو آپ نے سنا کیجئے، آگا آپ نے بتایا کہ یہ تو اللہ نے اول پرشتہ ہے جو رسول نے نازل ہونا ہے، یہ اللہ نے رسول ہے، افسوس ہو کہ میں انہیں مطلب کا زندہ نہ رہا تھا، یہ لئے آپ نے قوم والے شہر میں اس وقت حدیث کیا نہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نال موجود ہیں کہ وہ سننے پایا یہ گل سن کے کہ میں اس وقت زندہ نہ ہوں کہ جس ویلے اس کو ہمنے والے اپنا شہر کو کٹ چھوڑے، تو آپ اپنا بے کو کٹ چھوڑے اللہ، تو میں ابراہیم علیہ السلام پہلی دفعہ آ گیا ہوں غار حرا اندر اور ایک وحی لے لے آئے، تو میں یہ بھی دس دیا کہ انبیاء اور حضرت جبرائیل علیہ السلام آنے رہے ہیں اور مختلف تعداد میں، ابن حاجر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جبرائیل علیہ السلام دس دفعہ آئے، حضرت ایوب علیہ السلام کو قرآن میں تو آئے، حضرت یعقوب علیہ السلام کو چار بار دبایا اور حضرت موسی علیہ السلام کو چار بار دبایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 40 بار دبایا اور نوح علیہ السلام کو 50 بار دبایا، حضرت ادریس علیہ السلام کو بھی 4 بار دبایا ہے، حضرت آدم علیہ السلام کو 12 بار دبایا ہے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو 24,000 سبحان اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ